बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। हमें बहुत खुशी है आप हमारा चैनल देखते हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल, और आपसे यही रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसकी बेसिक सिर्फ हमारा मकसद यही है कि आप लोगों का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ताल्लुक़ जुड़ जाए, इसके अलावा और कोई मकसद नहीं है। क्योंकि हमारे चैनल में जो चीज़ें आपको बताई जा रही हैं आपको ये और कहीं नहीं मिलेंगी। इसलिए सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन को प्रेस कीजिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास एक फ़रिश्ता अल्लाह ताला की जानिब से पैगाम लेकर आया। उसने एक पाँव उठाया और उसको आसमान पर रखा, और उसका दूसरा पाँव ज़मीन पर था, और उसने ज़मीन से पाँव नहीं उठाया था। वो इतना बड़ा फ़रिश्ता कि हम एक सीढ़ी से दूसरी सीढ़ी पर जाते हैं और हम पहला पाँव नहीं उठाते। इतना बड़ा फरिश्ता कि एक पाँव आसमान पर है, दूसरा अभी ज़मीन पर है, उठाया भी नहीं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे इस बात की इजाज़त दी गई कि अल्लाह के फ़रिश्तों में से हामिलीन अर्श की खलकत बयान करूँ। उस फरिश्ते की कान की लो से कंधे तक का दरमियानी फ़ासला 700 साल की मुसाफत के बकदर है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे इस बात की इजाज़त दी गई कि हामिलीन अर्श में से किसी फरिश्ता की खलकत बयान करूं। इसके दोनों पाँव तहत सरा में हैं, उसका सर अर्श मुअल्ला तक पहुंच रहा है, और उसके कान की लू से कंधे तक का फासला परिंदे की 700 साल उड़ान के बकदर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को सिदरतुल मुंतहा के पास देखा कि उनके पास उनके 600 पर हैं जिनको वो फैलाए हुए हैं, और उनके पर सुर्ख याकूत के मोतियों से सजे हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गौर से सुनो, मैं तुम्हें अल्लाह की अज़मत और बड़ाई की खबर देता हूँ कि अल्लाह के अर्श के उठाने वाले फरिश्तों में से एक फरिश्ता है जिसको इसराफील कहते हैं। उन्होंने अर्श के पायों में से एक पाया अपने कंधों पर उठाया हुआ है, उसके पाँव तहत सरा में हैं, और उसका सर 7वें आसमान तक पहुँचा हुआ है। और इसी तरह आपके रब की मखलूक में और भी हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो इसराफील अलैहिस्सलाम को और जिब्राइल अलैहिस्सलाम के रब हैं, और उन फरिश्तों के रब है जो हामिलीन अर्श हैं, जिनके कान की लू से कंधे का दरमियानी फासला 500 साल की मुसाफत है, उन फरिश्तों के रब के लिए कौन सा मुश्किल है मुझे आपको अपने अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर कर दें। अल्लाह फरमाने हैं, क़ल्बु कली, तेरा दिल इब्ने आदम मेरे लिए है, फ़ला तुदखिल फ़ीही हुब्ब गैरी, इसमें किसी और की मोहब्बत दाखिल न कर। वलिसानु कली फ़ला तज़कुर बिही अहदन गैरी, और तेरी ज़ुबान मेरे लिए है, तो उसके ज़रिए मेरे किसी गैर का जिक्र न कर। वबदनु कली, और तेरा बदन मेरे लिए है, फ़ला तशगुलहु बिखिदमति गैरी, और इसे किसी दूसरी की खिदमत में मशगूल न कर। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या फरमा रहे हैं, व इज़ा अरदत शैया, तुझे कोई चीज़ चाहिए, फ़ला ततलुबहु इल्ला मिन्नी, मेरे सिवा किसी से न मांग, मुझसे ही मांग, क्योंकि मैंने तुम्हें पैदा किया है, और इसलिए नहीं पैदा किया कि मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत थी। हाँ, तुम मुझसे मगफिरत तलब करो तो मैं मगफिरत करूँगा, कुछ और मांगो तो वो भी अता करूँगा। अल्लाह अता करना चाहते हैं, हम अल्लाह से मांगना नहीं चाहते। अल्लाह तो देना चाहते हैं, हमें लेना नहीं आता। हम अल्लाह से लेने वाले बन जाएं, उसके लिए मुअज़्ज़ज़ सामीन मैं चाहता हूँ, मैं कहता हूँ बार बार, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपना ताल्लुक़ हम जोड़ लें। वो ज़ात जो फरिश्ते, इतने बड़े बड़े फरिश्तों का रब है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हैं, वो जो सारी कायनात की ज़रूरियात को पूरा करने वाले हैं, वो मेरी आपकी ज़रूरत पूरा कर सकते हैं, हमारे मसाइल को हल फरमा सकते हैं। हम मदद मांगने वाले तो हों। रब ताला से अपना ताल्लुक़ जोड़िए। चेंज योर लाइफ के नाम से मेरे चैनल में प्लेलिस्ट मौजूद है। आप उस प्लेलिस्ट में मौजूद वीडियोस पर स्टेप बाय स्टेप 25 चैप्टर हैं, अमल करना शुरू कर दें। जिस दिन आप 25वें चैप्टर पर अमल कर लेंगे वो आपकी परेशानी का आखिरी दिन होगा। और मुअज़्ज़ज़ सामीन, मेरी ये गुजारिश और सुन लीजिए, किसी भी आमिल के पास अपना ईमान और अपना माल ज़ाया करने के लिए कभी भी न जाएं। आजकल लोग इस्तिखारे करवाते हैं, हज़रत देख दें हमें मसला क्या है। पहली बात ये कि उनको इस्तिखारे का कहना ही बेवकूफ़ी है कि इस्तिखारा एक है मसनून सुन्नत है। वो 2 नफल पढ़ के आप दुआ करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मशवरा करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका मसला हल करेंगे। आपको मसाइल हैं, जो भी मसला है, लेकिन आमिलीन हज़रात से जाके कहना जी हज़रत इस्तिखारा कर दें, तो हज़रत को तो मौका मिल गया,
اب حضرت کہیں گے بھئی اوہو آپ کا تو استخارہ بڑا خطرناک آیا. کہ جی کیا ہوا؟ کہ جی آپ کے استخارے میں تو جادو آیا ہے، آپ کے اوپر تو بڑی سخت بندش ہے، آپ کو تو نظر بد لگ گئی ہے. اب حضرت کیا علاج ہے اس کا؟ اب علاج تو اس کا ہے لیکن آپ کو تھوڑی سی مشقت ہوگی، تقریباً 5,000 10,000 تک بھی لگ سکتا ہے، کیونکہ بڑا سخت آپ کے اوپر جادو ہے، اور اگر اس کی کاٹ نہ کی جائے تو بہت نقصان ہوگا آپ کو، اور آپ کو یہ پریشانیاں اور مصیبتوں نے پہلے بھی گھیرا ہوگا اور اب مزید گھیریں گی. تو بندہ ویسے پریشان ہوتا ہے تو جاتا ہے. اب کہتے ہیں ہاں جی میں پہلے بڑا پریشان ہوں تو آپ کچھ کیجئے. کہتے ہیں جی اتنے پیسے دیں، ہم کچھ چیزیں خریدیں گے، ہم نے زعفران خریدنی ہے، اور جتنے ایک بندے سے یہ زعفران کے پیسے لیتے ہیں، اتنے پیسے سے اتنی زعفران سے پورا سال ان کا گزر جاتا ہے، اور باقی سب ان کی جیب میں جاتا ہے. عاملین حضرات سے اپنے آپ کو بچائیے، اپنا ایمان لٹنے سے بچائیے، اپنا مال بھی لٹنے سے بچائیے. اپنی تصویر کبھی بھی نہ دیں، نہ برہنہ تصویر جس طرح آج کل چل رہا ہے یوٹیوب پہ. اللہ رب العزت کے خوف سے مبرہ ایسے لوگ موجود ہیں، ہر بندے کو بندش بتا رہے ہیں، بچیوں کو بتا کر کے آپ کے جسم پہ جادو کیا ہے، ان سے تصویریں منگواتے ہیں، پھر بعض خود ہی تصویریں بھیج رہی ہوتی ہیں ہمیں چیک کر کے بتائیں. بالکل بے وقوفی نہ کریں. اللہ رب العزت مسائل کو حل کرنے والے ہیں، اللہ ہی سے مسائل کے حل کے لیے رابطہ کی. آپ سوچتے ہوں گے میں عاملین سے اتنا منع کیوں کرتا ہوں؟ اس کی صرف ایک ریزن میں بتاتا ہوں، ریزن بہت ہے، ایک بتاتا ہوں صرف. آپ کسی عامل کے پاس گئے، آپ نے اس کو اپنا مسئلہ بتایا، اس نے آپ کو کچھ پیسے لیے، کچھ آپ کو کہا جی میں کرتا ہوں. اب اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کا وہ مسئلہ دور کر دیا گیا، یا پھر آپ کے وہاں جانے کی وجہ سے، اللہ رب العزت سے نہ مانگنے کی وجہ سے اللہ رب العزت نے آپ کا مسئلہ حل کر دیا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ اللہ کو چھوڑ کے اللہ غیر کی طرف گئے. اب اللہ غیر کے پیچھے ذلیل کرتے ہیں. پھر ہمارے ایمان کی کیفیت کیا ہوتا کیا ہے، جس کے لیے میں منع کرتا ہوں. ایک دفعہ مسئلہ حل ہو گیا نا، اب آپ کی چوری بھی ہو گئی تو آپ فوری فون کریں گے، حضرت سے پوچھو کیا ہوا، چوری کیسی ہوئی، کس نے کی ہے. اگر کوئی مسئلہ ہوا فوری فون، مسئلہ ہوا، پریشانی ہوئی، کوئی بھی کام آپ کا ہو گیا جس میں آپ کو لگ رہا ہے جی نقصان ہوا ہے، آپ بھاگتے ہوئے جائیں گے. اللہ رب العزت کی طرف دھیان نہیں جاتا. پھر یہ چھوٹے خدا بن جاتے ہیں، ہر مشکل میں انہی کی طرف دھیان جاتا ہے. اس لیے منع کرتا ہوں، نہ جائیں ان لوگوں کے پاس، نہ اپنا نام، والدہ کا نام بتائیں، نہ اپنی تصویر دیں. اپنے آپ کو مکمل ان سے محفوظ رکھیں. میں یہ ریکویسٹ ہر ویڈیو میں اس لیے کرتا ہوں، گزارش ہے نہ اپنا پیسہ ضائع کریں، نہ اپنا ایمان ضائع کریں. زیادہ تر یہ بالکل ہی مسلمان ہی نہیں ہیں لوگ جو عمومی طور پہ چینل بنا کے یہ جو ہے مسلمانوں کو گمراہ کرتے پھر رہے ہیں، اور اگر مسلمان بھی ہیں تو ایمان نام کی چیز ہی نہیں ان میں. اس لیے اپنے آپ کو مکمل طور پہ محفوظ رکھیں ان سب چیزوں سے، اور عاملین کے ہاتھوں برباد ہونا اب چھوڑ دیں. معزز سامعین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بیٹا بہت ذہین ہو، ڈاکٹر بنے، عالم بنے، اور دنیا کے میدان میں بھی ترقی کرے، آخرت کے میدان، جیسی بھی آپ کی نیت ہے، بچے کا ذہن تیز کرنے کے لیے انتہائی مجرب عمل ہے. کرنا آپ نے صرف اتنا ہے، آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور شروع اور آخر میں، درمیان میں آپ نے 7 مرتبہ سورہ الم نشرح لک صدرک، اس کو پڑھنا ہے 7 مرتبہ اپنے سینے پر دائیں ہاتھ رکھ کر. اگر کوئی بڑا کر رہا ہے، اسٹوڈنٹ کر رہا ہے، خود کر رہا ہے، تو اپنے سینے پہ دائیں ہاتھ رکھ کر ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ شروع آخر میں درود پاک پڑھے گا، درمیان میں 7 مرتبہ سورہ الم نشرح لک صدرک یہ پڑھے گا، اور پڑھ کے پھر اپنے سینے پہ دم کرے گا. اگر بچہ ہے تو آپ پڑھ کے مٹھائی پہ دم کر کے بچے کو کھلائیں گے، اور انشاءاللہ ہمارے حضرت فرماتے ہیں اس عمل کو کرنے والا جب ہر نماز کے بعد کرے گا تو ہر نماز کے بعد اس کا IQ لیول بڑھنا شروع ہو جائے گا. اگر IQ لیول ماپنے کا کوئی پیمانہ ہوتا تو ہر نماز کے بعد اس عمل کو کرنے کے بعد اس کا حافظہ پہلے سے بڑھ چکا ہوتا. اگر پیمانہ ہوتا تو انتہائی مجرب عمل ہے، میرا خود تجربہ کیا ہوا عمل ہے، اور اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں. دل کھل جاتا ہے اسلام کے لیے، اور ذہن کھل جاتا ہے دنیا کے علم کے لیے، اور آپ کو زیادہ پڑھنا نہیں پڑتا. الحمدللہ 3 سال میں نے اس عمل کو کیا، اور اسٹارٹنگ میں اس طرح بہتری نہیں تھی، لیکن آہستہ آہستہ بہتری ہوتی گئی. اور ایک وقت یہ تھا کہ تیسرے سال میں نے جب اپنی پڑھائی کی تو میں صرف الفاظ کو دیکھتا تھا اور مجھے یاد ہو جاتے تھے. اور یہ اللہ رب العزت کا بہت بڑا احسان ہے.
آپ اس عمل کو ضرور کیجئے. اس کی میں 100% گارنٹی دینے کو تیار ہوں، کیونکہ میرا اپنا آزمایا ہوا ہے. اس عمل کو جو خود کرے اپنے سینے پر دایاں ہاتھ رکھ کر کرے، لیکن نماز چھوڑنے والے کو فائدہ نہیں ہوگا. یہ بات یاد رکھیں، ہر نماز کے بعد اس کو کرنا ہے. محسوس ایام میں بچیاں نہیں کر سکتی، لیکن آپ کے محسوس ایام میں نہ کرنے کی وجہ سے آپ کو نقصان نہیں ہوگا، فائدہ ہی ہوگا. اللہ رب العزت انشاءاللہ اس میں بھی آپ کو اجر دیں گے انشاءاللہ. اس عمل کو ضرور کیجیے اور اپنے دوست کاشف محمود کو اجازت دیجیے. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، میری ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور ڈس لائک کرنے سے بھی پرہیز کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.